آپ نے اپنا فیس بک کا پاسورڈ کس طرح نکالنا ہوتا ہے؟ اگر آپ سے پاسورڈ بھول گیا ہو یا کوئی اور دوسرے موبائل میں لاگ ان کر دیں تو آپ کو پاسورڈ یاد نہیں رہتا، تو یہ ویڈیو دیکھ لیں، اس میں جو ہے میں آپ کو دو ایسی طریقے بتاؤں گا، دونوں طریقے سے جو اپنا فیس بک کا پاسورڈ نکال سکتے ہو۔ دونوں طریقے بالکل سمپل ہے، اس میں جو ہے کہ طریقہ آپ کو پہلی بھی آیا ہوتا ہے، لیکن یہ دوسرا طریقہ جو میں بتا رہا ہوں بالکل سمپل اور زبردست طریقہ ہے۔ تو چلے چلتے میں اپنا فیس بک کا اکاؤنٹ جو ہے لاگ آؤٹ کر لیتا ہوں اور آپ کو دکھا دوں کہ کس طرح آپ نے جو ہے یہ سارا کچھ کر دینا ہے۔ تو میں ابھی فیس بک اپنا آن کرتا ہوں، پہلے سے جو ہے میرا فیس بک اپنا آئی ڈی لاگ ان ہے، تو چلو میں اس کو سمپلی لاگ آؤٹ کر دیتا ہوں اور آپ کو سکھاتا ہوں کہ آپ نے کس طرح جو ہے اپنا پاس ورڈ ریکور کر دینا ہے۔ تو یہ پہلے طریقہ، یہ تو سمپل ہے، لیکن دوسرا جو طریقہ ہے بہت زبردست طریقہ ہوا ہے۔ میں نے اپنے آئی ڈی لاگ آؤٹ کیا، ادھر سے لاگ ان ادر اکاؤنٹ پہ میں نے کلک کر دینا، ادھر میں کوئی آلریڈی ادھر آن کر دیتا ہوں، نمبر ڈال لیا اور میں نے پاس ورڈ ڈال لیا، میرا پاس ورڈ انکریکٹ آ رہا ہے، تو میں نے ڈائریکٹ فارگیٹ پہ کلک کر دینا ہے، وہی ای میل ڈال جس میں میں نے نمبر آئی ڈی بنایا، ای میل یا اپنا فون نمبر ڈالے، تو میں نے وہی دونوں ڈال لیے جس پہ میں نے آئی ڈی پہلے بنایا ہے، وہی پہ کلک کر دینا ہے۔ ویریفیکیشن کوڈ آئے گا آپ نے سمپل جو ہے پھر نیو پاس ورڈ ڈال کر دینا ہے۔ یہ تو سمپل طریقے سے جو ہے ہر کوئی جو ہے یہ سمجھ آتا ہے، ویریفیکیشن کوڈ کے بعد آپ کا آئی ڈی کھول جائے گا۔ جو دوسرا طریقہ ہے بہت زبردست طریقہ ہے، اس سے جو ہے آپ آسانی کے ساتھ اپنا پہلے والا پاس ورڈ نکال سکتے ہو۔ کروم پہ کلک کر دینا ہے آپ نے سمپلی، تھری ڈاٹس پہ کلک کرنا ہے، تھری ڈاٹس پہ جو ہے آپ نے سیٹنگ پہ کلک کرنا ہے، پاس ورڈ مینیجر پہ آنا ہے، یہ پہلے والا آپشن ہے، پاس ورڈ مینیجر پہ آپ نے کلک کر دینا ہے، ادھر جو آپ کو جتنے بھی اکاؤنٹس ہے اس کا پاس ورڈ آسانی سے آپ نکال سکتے ہو۔ میں جو ہے صرف فیس بک کا اکاؤنٹ ادھر نکالنا چاہتا ہوں پاس ورڈ، تو فیس بک آئی ڈی بناتے ٹائم جو جی میل کا آئی ڈی آپ کے فون پہ لگا ہوتا ہے وہی آئی ڈی آپ نے ادھر آن کر دینا ہے۔ تو میرا یہ والا جی میل اسی ٹائم لگا ہوتا ہے جس ٹائم جو ہے میں یہ آن کر رہا تھا۔ تو چلے میں اپنا فیس بک پہ کلک کر دیتا ہوں، فیس بک کو کلک کرنے کے بعد جو ہے میرا ڈائریکٹ اس کا پاس ورڈ شو ہو جائے گا، بالکل اس میں کوئی ٹینشن کی بات نہیں ہے، ڈائریکٹ سمپلی کلک کرنے سے ڈائریکٹ آپ کا پاس ورڈ کھل جائے گا، ای کے آپشن پہ کلک کرنا ہے آپ نے اور ڈائریکٹ آپ کا پاس ورڈ ادھر شو ہو جائے گا۔ تو میں آپ کو پاس ورڈ اپنا شو نہیں کروا سکتا، اگر کسی کا اپنا اپنا پاس ورڈ ہوتا ہے، تو یہ سمپل دو طریقے سے جو ہے آپ اپنے اکاؤنٹ ریکور کر سکتے ہیں۔